قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية مسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. آج کے اس درس میں انشاءاللہ الاربعون النووی کی پانچویں حدیث، جس کا ترجمہ ہم لوگوں نے اس سے پہلے پڑھا تھا لیکن تشریح معنی مفہوم باقی رہ گیا، انشاءاللہ آج کے درس میں اس حدیث کی تشریح اور معنی مفہوم آپ کے سامنے رکھا جائے گا. مشہور روایت ہے عن ام المؤمنین ام عبداللہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. یہ حدیث تقریبا ہم میں سے اکثر لوگوں کو یاد ہے، اور وقتاً فوقتاً اس حدیث کو ہم لوگ پیش کرتے رہتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ دین کے جو اصول ہیں، جن پر دین قائم ہے، جن تعلیمات پر، ان میں سے ایک اصل بنیاد یہ حدیث بھی ہے. اس حدیث کی وجہ سے شریعت کے اندر لوگوں کو منمانی یا مداخلت کرنے کا موقع نہیں ملتا کہ جو دل میں چاہے اس کو دین بنا ڈالیں، ایسا نہیں. یہ حدیث کون سا عمل دین ہوگا، شریعت کہلائے گا، اور کون سا عمل ہے جس کو دین سے خارج قرار دیا جائے گا، یہ کام یہ حدیث کرتی. من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. احدث کے معنی ہوتا ہے کوئی نئی چیز ایجاد کرنا جس کا پہلے وجود نہیں تھا، میننگ لکھتے چلیں. احدث کا مفہوم کہ کوئی نئی چیز ایجاد کرنا جو پہلے نہیں تھی، بعد میں اس کو لایا گیا، بنایا گیا. نئی چیز ایجاد کرنا احدث. امرنا، یہاں امر سے مراد دین ہے. ویسے امر معنی ہوتا ہے کام، معاملہ، لیکن یہاں مراد امرنا ہمارے دین کے اندر، ہماری شریعت کے اندر. تو اب ترجمہ یہ ہو گیا من احدث فی امرنا هذا، کہ جس شخص نے ہمارے اس دین کے اندر کچھ نئی چیز لیا، کوئی نیا عمل کیا، کوئی نئی چیز لے کر کے آیا، ما لیس منہ، جو اس دین کا حصہ نہیں تھا، شریعت میں اس کا تذکرہ نہیں تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب دین مکمل ہوا تب تک یہ عمل نہیں تھا، تو یہ نیا معاملہ ہمارے دین کے اندر کوئی لے کر کے آیا تو فہو رد، تو اس کو رد کر دیا جائے گا. کتنا بھی خلوص،
للہیت کے ساتھ، کتنی محنت کے ساتھ، کتنا بھی طاقت و قوت اور پیسے وغیرہ خرچ کرنے کے بعد عمل کو انجام دیا جائے، لیکن وہ دین نہیں ہو سکتا، وہ ثواب کا ذریعہ نہیں بن سکتا، بلکہ وہ عذاب کا ذریعہ بنے گا۔ جرم یہ ہوتا ہے کہ جو کام اللہ کا تھا یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ رب العالمین اختیار دیا تھا، جو کام وہاں کا تھا اس کو کوئی اور نہ کرنے پائے۔ کون سا عمل دین ہوگا اور کون سا عمل دین نہیں ہوگا، اس کا فیصلہ اللہ رب العالمین اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے۔ بقیہ کسی کو اختیار نہیں ہے کہ کسی عمل کو وہ دین بنا ڈالے، حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی جانب سے کسی بھی عمل کو دین نہیں بنا سکتے۔ شریعت سازی، دین بنانا، شریعت بنانا، یہ صرف اور صرف اللہ کا اختیار ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو اختیار ہے ہی نہیں، حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں۔ یہ جملہ ہم ان مجلسوں میں بول پاتے ہیں، کہیں اور لوگ اس چیز کو برداشت نہیں کر سکتے، نبی بھی دین نہیں بنا سکتے، یقیناً نہیں بنا سکتے۔ دین بنانا، شریعت سازی کرنا، شریعت بنانا، یہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کا اختیار ہے، کسی اور کو نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی باتیں بتائی ہیں دین کی، چاہے قرآن کے اندر ہو، چاہے حدیث رسول کے اندر ہو، وہ باتیں ہیں جو اللہ رب العالمین کا حکم ہوا ہے، بتایا گیا کہ یہ دین ہے، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو امت تک پہنچا دیا، بس۔ ورنہ شریعت بنانا کسی اور کو اختیار نہیں دیا گیا۔ اس لیے اتنا بڑا یہ جرم ہے کہ ہمارے دین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہمارے دین، ہماری شریعت کے اندر کسی نے نیا عمل ایجاد کیا جو اس میں سے نہیں تھا، تو وہ رد کر دیا جائے گا، اور صرف رد نہیں بلکہ وہ شخص عذاب سے دوچار ہوگا۔ تو احدثہ کا مفہوم واضح ہو گیا، امرنا کا بھی مفہوم واضح ہوگا، یہاں امر سے مراد دین ہے، ہمارے دین، ہماری شریعت۔ اسی طریقے سے اس روایت کو امام بخاری، امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی صحیحین کے اندر ذکر فرمایا، وفی روایت لمسلم، اور مسلم کی ایک روایت ہے، یعنی امام مسلم رحمہ اللہ نے اس کو اپنے صحیح میں ذکر کیا ہے، صحیح مسلم کے اندر، بقیہ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس کو ذکر نہیں کیا۔ ان مسلم کی ایک روایت ہے، اس کے الفاظ تھوڑا سا الگ ہیں، کیا؟ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، کہ جس شخص نے کوئی ایسا عمل کیا، من عمل، عمل معنی کام کرنا، عملا کام، من عمل عملا، کسی شخص نے کوئی ایسا عمل کیا، لیس علیہ امرنا، جس پر ہماری شریعت کی مہر نہیں ہے، لیس علیہ امرنا، جس پر ہماری شریعت نہیں ہے، جو ہمارے دین کا حصہ نہیں ہے، فہو رد، تو اس کو رد کر دیا جائے گا۔ یہاں بھی امر سے مراد دین ہے، لیس علیہ امرنا، یعنی جس پر ہمارا دین نہیں ہے یا جو ہمارے دین کا حصہ نہیں ہے۔ دونوں حدیث کے اندر لفظ امر جو ہے یہ دین کے معنی میں ہے۔ یہ ہوئی حدیث کی الفاظ کی تشریح، اور اسے ادبار سے جی نہیں نہیں، لا اور لیسا، کبھی ما، یہ سب جو ہے نفی کے لیے آتا ہے۔ تو اب یہاں پر بات یہ آئی، جیسا کہ ہمیں معلوم بھی ہے کہ کوئی بھی عمل اس وقت تک قابل قبول نہیں ہو سکتا جب تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہ ہو، یا جو شریعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے ہیں اس شریعت کے مطابق نہ ہو، تب تک عمل قابل قبول نہیں۔ میں پچھلا جملہ کہ کتنا بھی خلوص کے ساتھ
یعنی خالص اللہ کے لیے وہ عمل انجام دیا جا رہا ہے، کسی اور کے لیے نہیں، اور جو شخص اس کو انجام دے رہا ہے وہ بھی مکمل مومن ہے، اس کے اندر شرک کا شائبہ تک نہیں، یعنی خود مومن ہے اور اس عمل کو کرنے میں مخلص ہے، کسی اور کو دکھانے کے لیے نہیں، کسی اور کو راضی کرنے کے لیے نہیں، خالص اللہ کے لیے وہ یہ کام کرنا چاہتا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں ہے، یا جو شریعت آپ لے کر کے آئے ہیں اس شریعت کے مطابق نہیں ہے، تو اس عمل کو رد کر دیا جائے گا، اور رد ہی نہیں بلکہ وہ عذاب کا سبب بن جائے گا۔ کوئی بھی عمل کے قابل قبول ہونے کے لیے تین شرطیں ہیں، جیسا کہ مشہور ہے۔ پہلی شرط کہ اول جو شخص سے اس کام کو انجام دے رہا ہے وہ مومن ایمان والا ہونا چاہیے، کوئی کافر شخص اگرچہ شریعت کے مطابق کر رہا ہے اور اللہ کے لیے کر رہا ہے لیکن ایمان نہیں ہے تو اس کا وہ عمل قابل قبول نہیں ہے۔ دوسرا، ایمان والا تو ہے اور شریعت کے مطابق بھی کر رہا ہے لیکن اللہ کے لیے خلوص یا خالص طور پر اللہ کے لیے نہیں کر رہا ہے تو اس کا عمل قابل قبول نہیں۔ اسی طریقے سے مومن بھی ہے، مخلص بھی ہے لیکن اطاعت رسول نہیں ہے یا شریعت کے مطابق نہیں ہے تو پھر اس کا عمل قابل قبول نہیں۔ عمل کی قبولیت کے لیے بیک وقت ان تینوں چیزوں کا پایا جانا ضروری ہے کہ انسان مومن ہو اور عمل میں کرنے میں وہ مخلص ہو، اور جس عمل کو انجام دے رہا ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو تو عمل قابل قبول۔ کچھ اور چیزیں ہیں وہ تھوڑا ہٹ کر کے ہیں لیکن اصل یہی ہے عمل کی قبولیت کے لیے۔ بعض لوگوں نے جو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قرآن میں جس کا مفہوم کیسے بنتا ہے کہ اللہ جسے چاہے پھر معاف بھی کر دے یا یہ بھی کرتے، وہ کیسے ہوگا؟ اس حدیث سے قابل قبول یعنی عمل کے سلسلے میں گفتگو ہو رہی ہے، میں یہ پڑھا رہا ہوں، میرا یہ پڑھانا قابل قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا، تو اس میں وہ تین چیزیں آنی چاہیے۔ ہم نماز پڑھ رہے ہیں وہ ایک عمل ہے، وہ قابل قبول ہوگا کہ نہیں، وہ تین چیزیں اس میں آنی چاہیے، یہ اصل ذکر کرنا مقصود ہے۔ باقی گناہگار ہے اس کے ساتھ اللہ رب العالمین کیا معاملہ کرے گا وہ ایک الگ مسئلہ ہے۔ جی، دوسری بات یہ ہے کہ حدیث میں کہا گیا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، کہ کوئی بھی عمل، کوئی بھی شخص کوئی ایسا عمل کرے جو ہمارے شریعت کا حصہ نہیں تھا تو اس کو رد کر دیا جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ ہمارے عمل کو شریعت کے مطابق ہونا چاہیے، موافق ہونا چاہیے، جب تک موافقت نہیں ہوگی وہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ وہ کون سی چیز ہیں، کن کن چیزوں میں موافقت ضروری ہے، کیسے مان لیں کہ ہمارا یہ عمل موافق ہوا یا نہیں ہوا؟ آج کے بورڈ پر میں نے بلیک بورڈ پر 6 چیزیں لکھی ہیں کہ ان 6 چیزوں میں موافقت لازم ہے، کوئی بھی عمل کریں ہم دیکھیں کہ ان 6 چیزوں میں اس کی موافقت ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے۔ کبھی یہ ایک سبب ہے، کبھی دوسرا سبب ہے، کبھی تیسرا سبب ہے، ان 6 چیزوں میں سے کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے۔ اگر ان میں سے کسی ایک چیز میں موافقت نہیں ہو رہی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا عمل وہ شریعت سے خارج ہو رہا ہے، وہ رد کر دیا جائے گا۔ وہ 6 چیزیں جو ذکر کی گئیں، السبب، سبب کیا ہے، کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ دوسرا ہے الجنس، عمل کون سا ہے، عمل کون سا ہے۔ تیسرا ہے القدر، عمل کی مقدار کیا ہے، کوانٹیٹی۔ چوتھا ہے الکیفیت، کیسے کرنا ہے، اس عمل کو کیسے کیا جائے گا یا کیسا عمل ہے۔ پانچواں الزمان، وقت، کس وقت، وقت میں موافقت ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے۔ اور چھٹا ہے المکان، جگہ۔ عمل کا تعلق
ان چھ چیزوں میں سے کہیں نہ کہیں ہے، اور ہم کو جب عمل کرنا ہے تو ان چھ چیزوں میں جس سے بھی تعلق ہے اس عمل کا، اس کی موافقت لازم ہے. اگر ان میں سے ہم عمل کو ان چھ چیزوں میں کہیں مخالفت کرتے ہیں، شریعت کے مطابق نہیں رہتا، سبب شریعت کا کچھ اور تھا، ہم نے دوسرا سبب بنا لیا، تو اس بنیاد پر وہ عمل رد کر دیا جائے گا. گرچہ ایک اچھا عمل آپ کی نگاہ میں ہو، گرچہ وہ عمل شریعت کی نگاہ میں بہتر ہو، لیکن چونکہ سبب بدلا ہے لہذا وہ عمل جو ہے وہ قابل قبول نہیں. آئیے ان چھ چیزوں جو ہمارے سامنے موجود ہیں جن میں موافقت لازم ہے، اس کو ہم مثال کے ذریعہ سے سمجھتے ہیں. پہلا ہے کہ سبب میں موافقت ہونی چاہیے، سبب میں موافقت ہونی چاہیے کہ ہم کوئی عمل کیوں کر رہے ہیں، کوئی عمل کیوں کر رہے ہیں. ایک ہے دیکھیے، مسجد کے اندر جب داخل ہوتے ہیں تو تحیت المسجد پڑھنے کا حکم دیا گیا، یعنی مسجد میں داخل جب ہوں تو وہاں دو رکعت نماز پڑھیں یا نماز سے ابتدا کریں. تو وہاں جو دو رکعت نفل نماز پڑھ رہے ہیں یا نماز سے ابتدا کرنے، سبب کیا ہے؟ مسجد میں داخلہ. ہم یہی کام اپنے گھر میں داخل ہو رہے ہیں شروع کر دیں کہ جب بھی گھر میں جائیں گے دو رکعت نماز پڑھیں گے. اب یہ ایک نئی چیز آ گئی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یا آپ کی موجودگی میں نہیں تھی، شریعت وہاں مکمل ہو چکی ہے. اب اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سبب کی کوئی نماز نہیں بتائی ہے کہ آپ گھر میں جائیں تو دو رکعت نماز پڑھیں، گھر میں جائیں تو دو رکعت، جب بھی گھر میں جائیں تو دو رکعت نماز پڑھیں. اب یہی عمل کوئی شروع کرتا ہے تو اس پر حکم لگے گا، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد. دیکھیں سبب بدلا ہے. اب اس سبب کے تحت چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو شریعت نازل ہوئی ہے، اس سبب کے تحت کوئی نماز نہیں ہے. اب اس سبب کے تحت کوئی عمل ہم شروع کرتے ہیں لہذا وہ بدعت ہو رہی ہے، دین میں نیا معاملہ ایجاد کرنا ہو رہا ہے اور اس کو رد کر دیا جائے. حالانکہ نماز پڑھنا کوئی غلط کام ہے؟ بالکل غلط کام نہیں ہے. اسی طریقے سے جو شخص نماز پڑھے گا باوضو ہو کے نماز پڑھے گا، اور نماز میں جو جو چیزیں پڑھی جاتی ہیں وہ تمام چیزیں وہ انجام دے گا، لیکن چونکہ سبب نیا پیدا کر ڈالا اس نے، لہذا سبب کے نیا پیدا کر دینے کی وجہ سے اس کا یہ نیک عمل جو شریعت میں جس کا ذکر آ چکا ہے نماز پڑھنا، لیکن سبب نیا ایجاد کیا ہے، اس بنیاد پر وہ عمل قابل قبول نہیں ہوگا. مثالوں کو لکھتے چلیں، یہ آپ کے لیے مفید ہوگا. ایسے ایک مثال یہ بھی ہو سکتی ہے، بدر کی فتح، جنگ بدر میں مسلمانوں کو فتح ہوئی. کوئی شخص سے آج مسلمانوں کی اس پہلی جنگ میں عظیم فتح پر جشن منانا شروع کر دیں، اور جشن منانے میں وہی کام کرے جو عیدین میں کیا جاتا ہے. کیا کیا جاتا ہے؟ دو رکعت نماز پڑھی جاتی ہے شکرانے کے طور پر، اور خوشیاں منائی جاتی ہیں، کھانا وغیرہ جو بھی انسان کو میسر کرتا ہے. اب وہی عید والا عمل بدر کی فتح میں کرنا شروع کر دے، سبب کیا ہے؟ کہ آج ہی کی تاریخ ہے، آج ہی کا دن ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ کرام کو بدر کے موقع پہ فتح ملی تھی. اب اس عید کا سبب کیا ہے؟ یہ بدر سے تعلق ہے. چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید تو منایا ہے لیکن اس سبب سے نہیں منایا ہے، اس سبب سے نہیں منایا ہے، لہذا کوئی شخص ایسا کرتا ہے تو من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ. اس کو اور سمجھتے ہیں، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے عاشورہ والے دن فرعون سے نجات دیا، اس کے ظلم و ستم سے بنی اسرائیل کو نجات دلایا، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بطور شکرانہ روزہ رکھا، اور پھر یہودیوں نے رکھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس خوشی میں شریک ہو کر کے
آپ کی اتباع کر کے آپ نے پھر روزے کے سلسلے کو باقی رکھا. وہاں دیکھیے دشمن کے مقابلے میں فتح ہوئی اور بطور شکرانہ آپ نے روزہ رکھا. چونکہ وہ عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, یعنی اس سبب سے وہاں پر ایک عمل ثابت ہے, اس کو کریں گے جو دین کا حصہ ہے. لیکن اسی طریقے سے کوئی کہے کہ بدر کی خوشی میں بھی ہم روزہ رکھیں گے, یہاں بھی دشمن کے مقابلے میں مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی ہے, جیسے وہاں مسلمانوں کو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون کے مقابلے میں فتح نصیب ہوئی تو انہوں نے روزہ رکھا, لہذا ہم بھی روزہ رکھیں گے بدر کے مقابلے میں. اب یہ عمل سبب بدلا ہے اور سبب ایسا ہے جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کر کے وہ نیک عمل نہیں کیا روزہ رکھنے کا, لہذا آج کوئی کرتا ہے تو یہ ہے من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. یہ پہلا ہے کہ اس میں سبب میں بھی, سبب کے ذریعہ سے بھی جو ہے نئی چیزیں ایجاد کی جاتی ہیں. جو کام کیا جائے گا وہ نیا نہیں ہوگا, لیکن جس سبب سے کیا جا رہا ہے وہ نیا ہو رہا ہے, لہذا یہ من احدث فی امرنا ھذا. میں سمجھتا ہوں سمجھ میں آ گیا ہوگی بات. دوسرا ہے کہ جنس, کون سا عمل ہے کہ جس کو کیا جا رہا ہے اس پر دھیان دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تک باحیات تھے, جب تک شریعت مکمل ہوئی ہے, اس شریعت کے اندر وہ عمل ہے یا نہیں؟ اگر ایک نیا عمل ہم ایجاد کر رہے ہیں وہ جو وہاں تھا ہی نہیں, تو لہذا یہ عمل رد کر دیا جائے گا کہ ایک نیا عمل ہم نے ایجاد کر لیا جو وہاں تھا ہی نہیں. بطور مثال جیسے قربانی کرنا ہے, قربانی میں جانوروں کو ذبح کرنا ہے, اب اس میں کن جانوروں کو ذبح کرنا ہے اس کے بھی اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں تذکرہ فرما دیا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل بھی کیا ہے. آج کوئی شخص اونٹ سے بھی قیمتی, گائے بیل سے بھی زیادہ قیمتی کوئی جانور لے کر کے آتا ہے اور حلال جانور, مثال طور پر گھوڑا, قیمتی گھوڑا کئی کئی لاکھ کا ملتا ہے, اور لا کر کے وہ قربانی والے دن, عید الاضحیٰ والے دن وہ قربان کرتا ہے اور اللہ کے لیے کر رہا ہے, قربانی کی یاد تازہ کر رہا ہے, وہ تمام کام کر رہا ہے. اب یہ عمل یعنی گھوڑے کی قربانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہیں تھی یا شریعت مطہرہ میں جب تک مکمل اس میں وہ نہیں تھی, گویا کہ یہ شخص گھوڑے کی قربانی ایک نیا عمل, نیا جنس ایجاد کر رہا ہے. یہ نیا کام کرنا چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں گھوڑے کی قربانی نہیں, حالانکہ گھوڑا یہ حلال جانور میں سے, اس کو حلال قرار دیا گیا. اب من احدث فی امرنا ھذا, چونکہ یہاں پر قربانی کا گھوڑے کے ذریعہ سے انجام دینا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے, اب کوئی شخص سے کرتا ہے پورے خلوص کے ساتھ کرتا ہے, لہذا اس کا یہ عمل قابل قبول نہیں ہو سکتا. من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد, ما لیس منہ فہو رد. یہ ہے کہ ایک نیا کام ایجاد کیا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اس کو کہتے ہیں جنس, جنس میں موافقت نہیں ہو پا رہی ہے, عمل میں موافقت نہیں ہو پا رہی کہ وہ عمل جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا اس سے ہٹ کر انہوں نے انجام, قربانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر جانوروں کی ہے اور انہوں نے ایک دوسرا کا دوسرے جانور کو ایجاد کر لیا ہے, لہذا یہ درست نہیں. لہذا یہ دوسرے معاملے میں موافقت لازم ہے, موافقت لازم ہے. تیسرا معاملہ مقدار, کوانٹیٹی, کتنا عمل ہونا چاہیے, اس میں بھی مطابقت لازم. اب نہ اس کو گھٹا سکتے ہیں نہ بڑھا سکتے ہیں, جتنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے اتنا ہی کریں گے. تیسرے نمبر پر القدر, میں نے لکھا مقدار, اسی کو کہتے ہیں مقدار اردو میں, کہ کتنا ہونا چاہیے عمل. مثال کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو شریعت نازل ہوئی ہے اس کے اندر وضو کرتے وقت اعضاء وضو, ہاتھ پیر وغیرہ جو دھلنا ہے, ہاتھ وغیرہ, تو اس میں یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ تین بار.
اب کوئی شخص مزید صفائی کے لیے، نظافت کے لیے، پاکیزگی کے لیے وہ چار بار کر دیتا ہے، کہ ہر اعضاء کو وہ چار بار دھل رہا ہے، تو اب یہاں مقدار میں اس نے اضافہ کر دیا، یہ چوتھی بار دھلنا یہ نیا ہو گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں یہ نہیں تھا. انہوں نے من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد. یہ وہ عمل ہے کہ کسی کے سامنے آپ کہیے تو کہیں گے آپ نے غلط کیا. لیکن کچھ لوگ اس کی تاویل کر دیں گے عام لوگوں کے سامنے کہ بھائی صفائی کے لیے میں نے چار بار کر دیا تاکہ اور اچھے سے وضو ہو جائے، تو ایک عام شخص سمجھ گئے گا کہ کوئی غلط بات نہیں ہے، لیکن جو پڑھا لکھا شخص ہے وہ سمجھ جائے گا کہ یہ شریعت میں اضافہ کیا جا رہا ہے. من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد، رد کر دیا جائے گا. ایسے ہی بہت ساری مثالیں دی جاتی ہیں. فجر کی سنتیں ہیں، دو رکعت ہیں، کوئی چار رکعت پڑھے نہیں چلے گا، اسے اضافہ کر دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. تو مقدار کو بڑھا دینا، کوانٹیٹی کو بڑھا دینا یا گھٹا دینا، نیا لے کر کے آنا، یہ عمل کو رد کر دیتا ہے اگرچہ وہ عمل ظاہری طور پر شریعت میں جائز ہو. جیسے نماز پڑھنا جائز ہے، وضو کرنا جائز ہے، لیکن اس کو دھلنے کی مقدار کو بڑھا دیا گیا، لہذا اس بنیاد پر اس عمل کو رد کر دیا جائے گا، یا اس عمل اس نماز کو بھی رد کر دیا جائے گا کہ تین کے بجائے چار رکعت نماز پڑھ لیں، جو ثابت ہے اتنا ہی، اس سے نہ کم نہ زیادہ. یہ ہوا تیسری چیز کہ مقدار میں بھی موافقت لازم ہے، اس سے نہ آگے جا سکتے ہیں نہ پیچھے جا سکتے ہیں. چوتھی چیز ہے جس میں موافقت، کیفیت، کس طریقے سے عمل انجام دیا جا رہا ہے. ہم کو دیکھنا ہوگا کوئی بھی عمل کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کو کیسے انجام دیا ہے، ویسے ہی انجام دیں. اگر ویسے انجام نہیں دیتے تو وہ عمل قابل قبول نہیں ہے، اگرچہ مکمل خلوص کے ساتھ، ایمان کے ساتھ اس کو انجام دیا جا رہا ہے. بطور مثال ہم دیکھتے ہیں کہ ایک شخص ہے جو نماز پڑھتا ہے، اور نماز میں وہ رکوع سے پہلے سجدہ کرتا ہے. نماز میں رکوع بھی ہے، سجدہ بھی ہے، اور دونوں کو ملا کر کے تب نماز مکمل ہوتی ہے. اب وہ اس کو بدل دیتا ہے کہ سجدہ کو پہلے کرتا ہے اور رکوع کو بعد میں کرتا ہے، تو یہ کرنے کا جو انداز ہے یہ بدل گیا، نیا لے کر کے آ گیا، اس بنیاد پر یہ عمل قابل قبول نہیں. من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد. اسی طریقے سے کوئی شخص وضو کرے، وضو مقصود کیا ہے کہ صرف یہ مقصود نہیں ہے کہ ہاتھ پیر چہرہ وغیرہ دھل لیا جائے، ناک میں پانی چلا جائے، کلی کر لیا جائے، مسا کر لیا جائے، اس میں ایک چیز ترتیب بھی ہونا چاہیے کہ پہلے کون سا ہاتھ دھلیں، کون سا عضو دھلیں گے، اس کے بعد کون سا دھلیں گے، اس کے بعد کون سا دھلیں گے، یہ ترتیب ہے، ترتیب لازم ہے. اب کوئی شخص الٹا کرنا شروع کر دے یا بیچ سے شروع کر دے، پہلے چہرہ دھل لے، اس کے بعد جو ہے پھر اس چہرہ دھلنے کے بعد جو ہے وہ ناک میں پانی ڈال رہا ہے، کلی کر رہا ہے، تو ترتیب بدلی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی کیفیت نہیں، کیفیت میں مخالفت ہو گئی ہے، کیفیت میں انہوں نے اضافہ کر دیا ہے. لہذا من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد. یہ چوتھی چیز ہے. پانچویں چیز ہے الزمان، وقت، کہ جو عمل جس وقت میں کہا گیا ہے اسی وقت میں وہ عمل انجام دیا جائے. اب وقت کے اعتبار سے بھی نئی چیز لانے کی ضرورت نہیں. اگر کوئی شخص وقت کے اعتبار سے بھی نئی چیز ایجاد کرتا ہے تو اس کا وہ عمل قابل قبول نہیں، اس کو رد کر دیا جائے گا. مثال کے طور پر کوئی شخص ہے جو نماز کو وقت سے پہلے پڑھ لیتا ہے، نماز کو وقت سے پہلے پڑھ لیتا ہے، جیسے ظہر کی نماز کا وقت ہے، سورج کا زوال ہو جائے، سورج کے زوال کے بعد ہی آپ ظہر کی نماز پڑھ سکتے ہیں. اب کوئی شخص چاہتا ہے کہ نماز جیسا عمل تھوڑا پہلے کر لیں، سورج ابھی زائل نہیں، زوال نہیں ہوا ہے، اس سے پہلے وہ عمل کرنا شروع کر دیا، تو یہاں پر اس نے کیا کیا ہے، وقت کے اعتبار سے ایک نیا کام ایجاد کر دیا.
وقت میں نیا کام ایجاد کر دیا، لہذا اس کا وہ عمل اتنا چار رکعت ہی پڑھے گا، بارہ رکعت ہی پڑھے گا، دس رکعت ہی پڑھے گا، اللہ کے لیے پڑھ رہا ہے اور جیسے پڑھنا چاہیے ویسے پڑھ رہا ہے، لیکن اس کا عمل قابل قبول نہیں. وجہ اس نے جو ہے وقت کے اعتبار سے نئی چیز ایجاد کر دی. اس کو ظہر کا وقت زوال کے بعد ہے، وہ زوال سے پہلے پڑھنا شروع کر دیا. یہ آخری چیز ہے کہ زمان، ہاں مکان، جگہ، جو کام جس جگہ میں شروع ہے اس کو وہاں انجام دیا جائے گا. کام کے لیے کوئی نئی جگہ ایجاد کرنا یہ درست نہیں، کوئی نئی جگہ ایجاد کرنا یہ درست نہیں ہے. مثلا اس کی بہت ساری مثال دی جا سکتی ہیں. کعبۃ اللہ کا طواف کرنے کا حکم ہے، کوئی شخص ایک نیا کام ایجاد کرے، کعبہ کا بھی طواف کرے، اس کے بعد جا کر کے مسجد نبوی کا بھی طواف کرنا شروع کر دے، اس کی نگاہ میں اس کی اہمیت ہے اور مسجد نبوی کا ایک مقام و مرتبہ ہے. تو یہ وقت جو بدل، جگہ جو بدل گئی ہے، اعتکاف، طواف ایک نیک عمل ہے، مشروع عمل ہے، شریعت سے ثابت ہے، اس پر ثواب رکھا گیا ہے، لیکن ایک نیا کام جو جگہ کے اعتبار سے ہوا ہے، یعنی نئی جگہ ایجاد کر دی گئی ہے اس عمل کے لیے، لہذا وہ عمل قابل قبول نہیں ہے. اب پورے خلوص کے ساتھ وہ انجام دے گا تو کیا ہوا، لیکن نہیں ہوا. اسی طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ اعتکاف ایک عمل ہے جو مسجد کے اندر مشروع ہے، اس کو مسجد میں کیا جائے گا. اب کوئی شخص کوئی نئی جگہ ایجاد کر دے اعتکاف کے لیے، کہ گھروں کے اندر بھی ہو سکتا ہے، لہذا وہ عمل قابل قبول نہیں. یہ چھ چیزیں ہیں جس میں موافقت لازم ہے. ان چھ چیزوں میں سے کوئی چیز اگر نئی ایجاد کرتا ہے تو وہ قابل قبول نہیں. عمل گرچہ وہ شریعت میں ذکر کیا ہو گیا ہو، بتایا گیا ہو، عمل مشروع ہو، اس پر ثواب ہو، لیکن وہی عمل اگر عمل کرنے کے لیے ان چھ چیزوں میں سے کوئی ایک چیز ایجاد کرتا ہے تو من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہوا رد. میرا کہنا کیا ہے، غور سے سنیے گا، کہ کوئی بھی عمل، کوئی بھی عمل، اس جملے کو نوٹ کریں، کوئی بھی عمل کے لیے ان چھ چیزوں میں سے کوئی نئی چیز ایجاد کرے گا تو قابل قبول نہیں. کوئی بھی عمل کے لیے ان چھ چیزوں میں سے کوئی بھی چیز ایجاد کرے گا، یعنی نیا لے کر کے آئے گا جو پہلے شریعت میں نہیں تھی، تو وہ قابل قبول نہیں، وہ عمل قابل قبول نہیں. مثال کے طور پر نماز کی مثال بار بار آئی، نماز مشروع ہے، شریعت میں بتایا گیا ہے. اب اس میں کہنا کہ ایجاد کرنے کا کیا مطلب ہے، نماز ہی تو پڑھنا ہے، صحیح بات ہے، لیکن یہاں پر کیا ہے کہ ان چھ چیزوں کے ساتھ جوڑ کے اس کو دیکھا جائے گا کہ ان چھ چیزوں میں سے کوئی نئی چیز اس کے ساتھ جوڑی تو نہیں گئی ہے. پہلی چیز، نماز مشروع عمل کو کسی نئے سبب کی وجہ سے تو نہیں کیا جا رہا ہے، سبب نیا ہو گیا، جیسا کہ میں نے ذکر کیا کہ گھر میں داخل ہوں گے تو دو رکعت نماز پڑھیں گے، جب بھی گھر میں داخل ہو دو رکعت نماز پڑھیں گے. یہ سبب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھا، آپ کے شریعت میں نہیں ہے، اب نیا ہے. اسی طریقے سے نماز ایک عمل ہے جو مشروع ہے، لیکن اس کے لیے ہم نے ایک نئی چیز، اس عمل کے لیے، یا قربانی ایک مشروع ہے لیکن اس قربانی کے لیے ایک نئی جنس ہم نے ایجاد کر لیا ہے. مثلا ہم نے ان چار جو جانور بتلائے گئے ہیں ان کو چھوڑ کر کے ہم نے گھوڑے کی قربانی کر دی، حلال جانور کوئی اور ہیں، یا بکر، چلو ہم جو ہے مرغی کی قربانی کرنا شروع کر دیے. اب چونکہ قربانی کا عمل مشروع ہے لیکن ایک نئی جنس ہم نے ایجاد کر لیا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مشروع نہیں تھی. اسی طریقے سے عمل مشروع ہے، نماز عمل مشروع ہے، لیکن اس کے لیے ہم نے مقدار، کوانٹیٹی ہم نے نئی ایجاد کر لی ہے، لہذا وہ عمل قابل قبول نہیں. دو کے بجائے چار پڑھنا شروع کر دیے
تین کے بجائے چار پڑھنا شروع کر دیے، لہذا سات طواف کرنا، سات چکر لگانا، ہم نے آٹھ چکر لگانا شروع کر دیا تو یہ قابل قبول نہیں، حالانکہ طواف بھی مشروع ہے، نماز بھی مشروع ہے. اسی طریقے سے نماز مشروع ہے اور دیگر اعمال مشروع ہیں، لیکن اس میں یہ دیکھنا پڑے گا کہ نئی کیفیت تو نہیں آ گئی، اس کو انجام دینے کا طریقہ نیا تو نہیں آ گیا ہے. اگر نیا طریقہ بھی آ گیا تو من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جیسے وضو کا معاملہ ایک ترتیب ہے، اس ترتیب سے ہٹ کر کے پہلے ہم نے الٹا اس کو وضو کرنا شروع کر دیا، یا اسی طریقے سے رکوع کے بعد سجدہ ہے، ہم سجدہ رکوع سے پہلے کرنا شروع، کیفیت ہم نے بدل دیا. عمل مشروع ہے، نماز پڑھنا درست ہے، رکوع سجدہ درست ہے، لیکن اس کی کیفیت ہم نے بدل دی، لہذا وہ قابل قبول نہیں، کیفیت نہیں لے کر کے آ گئے. اسی طریقے سے نماز مشروع ہے، وہ ثابت ہے، ثواب کا کام ہے، لیکن ہم نے نیا وقت ایجاد کر دیا ہے کہ ہم ظہر کی نماز کو زوال سے پہلے پڑھ لیں گے. اسی طریقے سے نماز مشروع ہے، لیکن اس کے لیے ہم نے جو ہے نئی جگہ ایجاد کر لی، نئی جگہ ایجاد کر لی، ایسی جگہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یا آپ پر جو شریعت آئی ہے آپ کے یہاں وہ مشروع نہیں تھی. یا وقت، وقت کے بارے میں بھی ذکر ہوا کہ وقت نیا ایجاد کر لیا. تو ان چھ چیزوں میں سے یہاں معاملہ کیا ہے، عمل ایجاد کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کوئی نیا عمل لائے تبھی مانا جائے گا، بلکہ یہ دیکھا جائے گا کہ اس عمل کے ساتھ ان چھ چیزوں میں سے کوئی نئی چیز تو نہیں آئی ہے، سبب نیا ہو گیا ہو یا اسی طریقے جنس نئی ہو گئی ہو یا مقدار زیادہ کم زیادہ ہو گیا ہو، نیا ہو گیا ہو یا طریقہ نیا ہو گیا ہو یا وقت نیا ہو گیا ہو یا پھر زمانہ یا پھر جو ہے جگہ نئی ہو گئی ہو، ان چھ چیزوں میں سے کوئی ایک چیز نئی ہو جائے گی تو عمل جو مشروع ہے وہ بھی رد کر دیا جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ بات واضح ہو گئی ہوگی. کوئی اشکال کسی کو اس پر؟ یہ چھ چیزیں کون بیان کر سکتا ہے کہ یہ چھ چیزیں ہیں جس میں جس کو نیا نہیں کیا جا سکتا دن کے اندر؟ سبب، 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 جنس، مقدار، کیفیت، زمان و مکان، یہ چھ چیزیں ہیں. کیفیت کی مثال کون دے سکتا؟ آپ؟ ہاں آپ، کیا نام آپ کا؟ عمیر بھائی. ہاں جی، ترتیب وضو کیفیت کی مثال کہ نبی جیسا طریقہ نہیں رہا، نیا طریقہ لے کر کے آئے کہ ہم پہلے منہ دھلیں گے، کیونکہ منہ سب سے زیادہ اشرف ہے، سب سے اچھی جگہ ہے، لہذا پہلے منہ دھلیں گے. ٹھیک، تو یہ نیا ہو گیا، لہذا یہ درست نہیں، چاہے جتنی اچھی نیت آپ کی ہو. اسی طریقے سے زمان کی مثال آپ، نیا وقت ایجاد کر لیا، جواب سے متفق ہیں آپ لوگ؟ جی، زمان، وقت، وقت، وقت کی مثال، لیکن نیا وقت ایجاد کرنا عمل کے لیے. ہاں، ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر، ٹھیک، بہتر ہے، اچھا ہے، وہاں تک پہنچے، اللہ جزاک اللہ خیر. کہ قربانی عید الاضحیٰ میں مشروع ہے، ایک اچھا عمل ہے، چلو ہم اس کو عید میں بھی کرنا شروع کریں گے، عید الفطر میں بھی. ٹھیک ہے، زمان بدل گا، جزاک اللہ خیر. افطار، افطار کا وقت تو مغرب کا ہے، اب کوئی شخص جو ہے عشاء میں لے کے جائے اور بڑے یہ کہ مطلب عشاء میں بالکل کوئی شک نہیں رہ جاتا، یا جیسے بعض لوگ جو ہیں احتیاطاً دو چار منٹ آگے پیچھے کر لیتے ہیں، تو وہ تمام چیزیں وقت سے تعلق ہے. ایک روایت، بدعت کو سمجھنے میں یہ تمام چیزیں مدد دیتی ہیں. کسی چیز کو بدعت کیوں کہا جائے،
یہ تمام چیزوں پر آپ کو غور کرنا ہوگا کہ کسی عمل کو بدعت ہم کہہ رہے ہیں تو ان میں سے کوئی چیز ہے کیا جو نیا ہے، سبب ہو، جنس ہو، کیفیت ہو، مقدار ہو یا زمان و مکان، ان میں سے کوئی نہ کوئی ایک چیز ہونی ہے. جی ایک چیز پوچھنی ہے، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روزوں ہر عمل جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا کیا اس کے آگے تو کوئی نہیں سب سے بہتر ہے، ابھی مثال کے طور پہ جو علم میں ہے روزوں کے تعلق سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے تھے، ایام بیس کے روزے رکھتے تھے، ایام بیس، ہاں ایام بیس کے روزے رکھتے تھے اور یہ روزے رکھتے تھے، مگر نفل روزے انسان کو اختیار ہے کہ جب چاہے وہ رکھے، جی تو اس میں کوئی قید نہیں ہے، جو بھی دن ہو اس کے علاوہ ہم لوگ کبھی بھی کوئی بھی رکھ سکتے. جی اب اس میں اس کے لیے آپ دیکھیں گے شریعت میں وہ پہلے سے ذکر ہے، جسے عام کو خاص کر دینا اور پھر ہمیشہ کبھی بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن اگر میں کوئی خاص دن چنوں پولیس شعبان ہے یا اس طریقے سے تو پھر وہ عام کو خاص کرنے میں بھی بات وہی آ جاتی ہے کہ ہم نے زمان یا مکان کی قید کر دی ہے جو اس وقت قید نہیں تھی. آپ اس سب میں غور کریں، یہ چھ چیزوں میں کوئی ایک چیز ملے گی. اگر آپ مجھ سے بات کریں گے تو اور اچھا رہے. جمعہ کے روز کا روزہ رکھنا نفلی روزہ بلا کسی سبب کے جمعہ کو رکھنے سے منع کیا گیا، جمعہ اور سنیچر غالب، جمعہ اور سنیچر بلا سبب، لیکن اگر کوئی سبب آ گیا مثلا جیسے عاشورہ جمعہ کو پڑ گیا تو رکھا جائے گا، یا رمضان پڑ رہا ہے تو رکھا جائے گا، عرفہ ہے تو روزہ، ایام بیس آ گیا ہم رکھتے تھے وہ بھی جمعہ میں آ گیا تو رکھیں گے، یا پیر کا روزہ، او ہاں سو پیر نہیں ہوگا، ہاں یا ہمارا روزہ چھوٹا ہوا ہے اور ہم اس کو تسلسل کے ساتھ رکھ رہے ہیں تو یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہو جائیں گی. جی عام طور پہ ہمیں ہر وقت کمی نہیں پڑ رہا ہے، جی اگر اس کو میں خاص کر لوں اذان سے پہلے وہ وقت کا خاص کرنے والے ہیں، عام کو خاص اور خاص اس جگہ کا بھی عام طور پہ سب جگہ پہ نماز پڑھنا ہے، لیکن میں کوئی جگہ بنا لوں خاص کہ میں اسی مسجد کے اسی کونے میں جا کے نماز پڑھوں گا. آپ سب کو لے جا کے جوڑیں گے ان چھ سبب میں سے کوئی سبب آ جائے گا. مثلا ایک یہ ہے کہ جیسے درود شریف کا پڑھنا اذان کے بعد میں شروع ہے، کہ اذان جب ہو جائے تو درود شریف پڑھیں اس کے بعد اللہ مربع حدید دعوت تام میں پڑھیں. کچھ لوگ خاص کر لیں کہ ہم اذان سے پہلے پڑھیں گے، سبب وہاں بدلا کہ جب بھی اذان دیں گے اس سے پہلے ہم پڑھیں گے، سبب میں وہ بات آپ کی شامل ہو گئی جو آپ کہہ رہے ہیں نا عام و خاص کر لیا جائے، وہ جا کر کے وہاں شامل ہو جا رہی ہے کہ انہوں نے طے کر لیا ہے کہ ہم اس وقت کریں گے. اور کوئی عمل آزاد ہے، عام ہے، کبھی بھی کیا جا سکتا ہے. اب کوئی شخص جگہ خاص کر لے کہ اس جگہ پہ ہم کریں گے، کوئی شخص وقت خاص کر لے کہ میں اسی وقت کروں گا، تو یہ گویا کو ایک نیا کام کر رہا ہے کہ وہ نئی جگہ خاص کر رہا ہے، نیا وقت خاص کر رہا ہے. یعنی آپ سب میں دیکھیے ان چھ اسباب میں سے کوئی نہ کوئی ایک سبب موجود ہوگا کہ جہاں وہ نئی چیز جس میں وہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے. سہولت کے اعتبار سے انسان جب کرتا ہے تو وہ لازم نہیں کرتا ہے کہ بھائی ہم کو اس وقت قرآن حفظ کرنا آسان ہم پڑھ رہے ہیں، لیکن اس وقت پڑھنے کو وہ دین نہیں سمجھتا کہ اسی وقت پڑھیں گے تبھی دین ہے. اور یہاں کیا کہا گیا، من احدث فی امرنا ھذا امرنا، دین کے اندر معاملہ ہونا چاہیے. باقی انسان کی اپنی بہت ساری عادتیں وہ انجام دیتا ہے، اپنے اعتبار سے وہ نوافل کا اہتمام کرتا ہے اور جو اللہ رب العالمین نے عبادت کی باتیں کی ہیں جہاں وقت کا قید نہیں ہے وہ اپنے اعتبار سے سیٹنگ کرتا ہے کہ ہم اس میں کب یہ کام صحیح طور پر انجام دے لیں گے، لیکن وہ بطور دین وہ وقت خاص نہیں کرتا، وہ اپنی سہولت کے لیے خاص کرتا. یہاں معاملہ کیا ہے، فی امرینا، ہمارے دین کا حصہ نہ ہو. جی ایک چیز جو ہے وہ انڈیویجول تک محدود ہو یا اس کا اپنا خود کا فعل ہو. جی جی تو اس میں اپنی سہولت یا خود کا فعل بھی ہے اور اس کو وہ دین سمجھ کے نہیں خاص کر رہا ہے.
میرا اپنا ہی عمل ہے، کسی اور کو میں دعوت نہیں دیتا اس بات کی، لیکن اس کام کو میں سمجھتا ہوں اس وقت کروں گا تو اس پر ثواب زیادہ ملے گا، تو میرا یہ عمل بدعت ہو گیا، یہ مخالفت ہوگی وقت کی۔ معمول بنا لیا، اپنا کر رہا ہے کہ جیسا کہ اللہ کے نبی کی حدیث ہے کہ اپنے گھر کو قبرستان نہ بنائیں، تو قرآن پڑھنا اور نمازیں پڑھنا، تو اس کے لیے آسان طریقہ ہے کہ آپ جو ہے فرض پڑھ کے گھر آئیں اور اس نوافل جو فرض نماز کے بعد وہ اپنے گھر میں پڑھیں۔ جب ایک چیز پہلے سے موجود ہو تو اس کو فالو۔ وہاں دو چیز ہے، ایک تو آپ جو نماز کی وجہ سے برکت چاہتے ہیں اپنے گھر کے اندر وہ بھی حاصل، اور اس سے بڑی چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل ہو رہی ہے۔ بدعت، دیکھیے وہ شاید بدعت کا تذکرہ آئے گا۔ دیکھیے بدعت کا معاملہ یہ ہے کہ لغوی طور پر ایک ہوتا ہے ڈکشنری کی زبان ہوتی ہے، اس کی میننگ کیا ہوتی ہے، اور ایک ہوتا ہے کہ جس کو اصطلاح بولتے ہیں، شریعت کی اصطلاح، یا ہر کوئی بھی علم ہوتا ہے، کوئی بھی فن ہوتا ہے، اس میں کچھ ورڈ ہوتے ہیں جو ایک خاص معنی میں لیے جاتے ہیں۔ جی ٹرمینالوجی، کیا بولتے ہیں؟ ٹرمینالوجی، لوجی، آپ لوگ سمجھ جائیں۔ ہاں جیسے مثال کے طور پر ماؤس، جی ہاں بہت اچھی مثال، ماؤس ہے۔ ویسے تو آپ ڈکشنری کی زبان میں آپ دیکھیں گے تو اس کو ریٹ کو بولتے ہیں شاید، چوہے کو، ہے نا، ٹھیک۔ لیکن جب آپ جو ہے کمپیوٹر کی زبان میں اس کو دیکھیں گے تو اس کا ایک خاص محدود معنی ہے، اس سے آپ جو ہے وہی ماؤس ہی مراد لیں گے، اس کو اور کیا کہیں گے ماؤس کو، تو اس کو ماؤس ہی بولیں گے۔ اسی طریقے سے بدعت کا ایک ڈکشنری جو زبان ہے وہ وہی ہے، من احدث، نئی ایجاد کرنا، نیا معاملہ کرنا، یہ ایک ہے کہ جو ابھی تک نہیں تھا اب ہو گیا ہے۔ تو ڈکشنری کے اعتبار سے انہوں نے من احدث، انہوں نے کہا کہ کیا لفظ استعمال کیا، عمر الخطاب، ہاں، نعمت هذه البدعة، کتنی اچھی بدعت ہے، کتنی اچھی ایجاد ہے۔ انہوں نے ڈکشنری کے اعتبار سے وہ بات کی، لغت کے اعتبار سے کہی، لیکن وہ عمل جو ہے وہ عمل شرعی طور پر شریعت سے ثابت ہے، عملی طور پر شریعت سے ثابت ہے۔ اور 20 رکعت والی بات نہیں ہے وہاں پر، وہاں جماعت سے اکٹھا کیا تھا آپ نے۔ ہاں، ان چھ چیزوں میں کچھ نیا نہیں ہونا چاہیے، اور وہ جو عمل کا چیز وہ بھی موافق ہی ہے نا، وہ یہ بھی چیز کے مخالف نہیں ہے۔ ہاں، ان چھ چیزوں میں وہ سب، ہاں، تو اسی لیے ان چھ چیزوں میں سے کوئی نئی چیز وہاں آپ نہیں پائیں گے کیوں آپ اس کو بدعت کہیں۔ تو بدعت بدعت ہے شرعی طور پر، اصلاحی طور پر جو مفہوم ہوگا بدعت کا، کہ دین کے اندر نیا کام ایجاد کرنا جو شریعت کا حصہ نہیں تھا وہ بدعت کہلائے گا، اور اگر پہلے سے شریعت کا حصہ وہ ہے تو بدعت نہیں کہلائے گا۔ اور آج معاملے کو خلط ملط کر دیا جاتا ہے کہ جب آپ شرعی طور پر کسی معاملے کو بدعت قرار دیں، بولا جائے کہ یہ بدعت ہے آپ اس کو نہ کریں، تو اس شرعی بدعت کی تردید کے لیے لغوی بدعت سے جو ہے اس کی تردید کرتے ہیں۔ مثلا یہ کہا جائے کہ نماز سے پہلے کی جیسے بات، اذان سے پہلے کی بات جیسے درود پڑھنا، یا اصلاۃ والسلام جو لوگ پڑھتے ہیں، یا ایسے بہت سارے عمل کرتے ہیں وہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ثابت نہیں، اس کو بدعت کہا گیا، تو اب اس کی مثال وہ لوگ کیا دیتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں ہیں جو نبی کے زمانے میں نہیں تھیں، یا عید میلاد النبی کا معاملہ ہے، اس کو بدعت کہا گیا۔ اب اس میں جب کہا جاتا ہے تو کہتے ہیں بہت ساری چیزیں پہلے نہیں تھیں، اللہ کے نبی نے نہیں کیا اور آپ کر رہے ہو، اور سیدھا مثال دیں گے کہ آپ پلین سے سفر کر رہے ہیں، موبائل کے استعمال کر رہے ہیں، مائک کے استعمال کر رہے ہیں۔ شریعت کے اندر نئی چیزیں ایجاد کرنا یہ حرام نہیں، جملے پہ غور کیجئے گا، شریعت کے اندر، شریعت اسلامیہ نئی چیزوں کو ایجاد کرنے کو حرام نہیں قرار دیتی، بلکہ اکساتی ہے کہ نئی چیزیں ایجاد کیجئے، یہی ترقی کا ذریعہ ہے۔ لیکن دین کے اندر نئی چیزوں کو ایجاد کرنے کو حرام قرار دیتی ہے۔ مطلق طور پر نئی چیزیں ایجاد کرنا شریعت اس کو حرام نہیں قرار دے دیتی،
بلکہ اس کو اکساتی ہے کہ نئی چیزیں ایجاد کیجئے، کیونکہ یہی ترقی کا ذریعہ ہے. لیکن دین کے اندر کسی کو اختیار نہیں ہے کہ نئی چیز کو ایجاد کرے. جو ممانعت ہے وہ دین کے اندر، فی امرنا ہذا، فی امرنا ہذا. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اس طریقے مغالطے میں ڈال کر کے عوام کو بیوقوف بنا دیا جاتا ہے، یہ غلط بات ہے. دوسری بات یہ ہے، جیسے ابھی عید میلاد النبی کا تذکرہ آیا، ایک بدعت، ہم لوگ کہتے ہیں بدعت بدعت، کس سبب سے آپ کر رہے ہیں؟ ان چھ چیزوں میں سے کون چیز ہے جس کی وجہ سے کہ اس میں نیا پن آ گیا؟ سبب، سبب کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاریخ 12 تاریخ کو اس طرح کا کوئی جشن اپنی پیدائش کے سبب سے نہیں منایا ہے نا. دوسرا کیفیت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیدائش پر خوشی منائی یا نہیں منائی؟ منائی ہے آپ نے، لیکن یہ نیا عمل ہے، جنس میں بھی مخالفت ہے، نئی جنس ایجاد کر دی ہے، سمجھ رہے ہیں؟ نئی جنس آپ نے جشن منایا ہے، اس کو جشن نہ کہہ کر خوشی کے طور پہ لیجئے کہ آپ نے شکرانے پہ روزہ رکھا ہے. پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا گیا کہ یوم الاثنین، دوشنبہ کے دن آپ روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ تو آپ نے بتایا کہ اسی دن میں ولادت ہوئی ہے، اسی دن میں بعثت ہوئی ہے، اس وجہ سے میں رکھتا ہوں. تو اپنی اس پر اگر کسی کو رکھنا ہے تو بس وہی طریقہ ہے کہ روزہ رکھیں. اور کب رکھنا ہے؟ دن، تاریخ نہیں، دن. ہاں دن، ہاں اس میں زمان، زمان میں بھی نیا ایجاد کر لیے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ہفتہ میں پیر کے دن روزہ رکھا، آپ بھی رکھیے. اور جو بھی عاشقان رسول نے رکھے ہیں بھائی، کوئی منع نہیں کرتا، لیکن نبی کے طریقے کے مطابق اس عمل کو انجام دیجیے، ورنہ آپ کا عمل بدعت ہو جائے گا. پیر اور جمعرات، پیر کے دن کے بارے میں پوچھا گیا، جمعرات بھی آپ رکھتے تھے، اس کے دوسرا سبب ہے وہاں پر کہ میں جمعرات کو کیوں رکھتا ہوں، اس کا سبب دوسرا ہے. پیر اور جمعرات دونوں کے دن عمل پیش ہو جاتا ہے. ہاں لیکن آپ نے جب یوم الاثنین کے متعلق آپ سے سوال کیا گیا تو آپ نے اس کا ایک سبب یہ ذکر کیا، یوم ولدت فی، کہ اس دن میں پیدا ہوا ہوں. اچھا، ہر پیر کے، ہاں ہر ہفتہ پیر کے دن کس کوئی رکھتا ہے، رکھے، اچھی بات ہے، اور یہی اصل محبت رسول ہے. تو یہاں بدعت کا ایک سبب یہ آ گئی کہ زمان کے بھی مخالف، نیا زمانہ بھی پیدا کر دو، وقت، نیا وقت پیدا کر دیا گیا. تو اس طرح کی بہت ساری چیزوں کا غور کریں گے، ان چھ چیزوں میں سے کوئی نہ کوئی ایک چیز پائی جائے گی کہ لوگوں نے اس کو نیا کر دیا ہے، جس کی وجہ سے اس کو رد کر دیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ میں کوئی اور دن پہ پیدا ہوں، یہ بھائی کوئی اور، وہ حساب سے رد کرتے. اگر اپنی ولادت پر کسی کو جشن منانا ہے تو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بتایا ویسے کرے. اپنی ولادت کا جشن منانا ہے تو بالکل منائیں، لیکن جس دن پیدا ہوئے اس دن روزہ رکھنا ہے، تاریخ نہیں کہ سال میں ایک بار، ہر ہفتہ، ہر ہفتہ. اور وہاں پتہ چلے گا کتنا خوشی ہم کو اپنی ولادت پر. سال میں ایک بار کیر کاٹ دینا بڑا آسان ہوتا ہے. جی دیکھیے، نفلی عبادت ہے اور اس میں انسان یہ دیکھتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعرات کو بھی رکھا ہے، اور وہ دیکھتا ہے کہ میں سوموار کو شامل نہیں کر پا رہا ہوں کسی سبب سے، تو خالص جمعرات کو رکھنے کی طاقت رکھتا ہے تو رکھ لیں، لیکن اگر موقع ملے سوموار کو تو اس کو بھی شامل کر لیں، بہتر ہے. لیکن کسی سبب سے وہ صرف جمعرات کو رکھ سکتا، مطلب اس دن اس کی چھٹی رہتی ہے، اور جمعرات والے دن، اور سوموار والے دن اس کی چھٹی نہیں رہتی، روزہ رکھنے میں تھوڑا دقت آ سکتی ہے، تو جو موقع ملا وہ رکھ لیں، نفلی عبادت ہے. اور نہ رہ جی کسی شخص کی پیدائش کے دن اگر جمعہ ہو تو کبھی رکھ لے کبھی نہ رکھے، دونوں حدیث پر عمل کریں. حقیقت یہ ہے کہ انسان اپنی ولادت پر جشن کیوں منائے؟ صحابہ میں سے کوئی نہیں ملتا ہے جی. ہاں صحابہ میں سے کسی نے اس طرح کا کوئی عمل ثابت نہیں ہے،
لیکن جو حجت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کرنا اور جشن کا کوئی طریقہ ہو سکتا ہے تو یہ ہمارے سامنے موجود ہے. اور دوسری بات ہے کہ انسان اپنی پیدائش کی خوشی کیوں منائے, کیوں وہ خوش ہے, اس کے پاس کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک شخصیت جو کہ مطلب جو ہے پوری امت کے لیے, دنیا کے لیے رحمت کا سبب بنے, اور واقعتاً وہ ایک بڑی نعمت ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ولادت پر روزہ رکھا ہے, لہذا اگر کوئی رکھتا ہے تو رکھنے دیں, اس میں انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں, واللہ اعلم. یہ ایک بات ہو گئی. اسی طریقے سے جو لوگ اعتراض کرتے ہیں, میں نے ذکر کر دیا کہ جب ان کو شرعی بدعت کے بارے میں بتائیں تو اس کی تردید وہ لغوی بدعت سے کرتے ہیں. شرعی بدعت سے کے بارے میں آپ کہیں کہ بدعت ہے تو شرعی بدعت کے لیے لغوی بدعت کی تردید کے ذریعہ سے تردید کرتے ہیں, یہ غلط بات ہے. اگر ہم کو کرنا ہے شرعی بدعت کی تردید تو شریعت کے اعتبار سے آئیں, اور لغوی بدعت کی تردید کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے شریعت اسلامیہ میں. لغوی بدعت سے مطلب نئی چیزیں ایجاد کرنا دنیا کے اندر دنیاوی چیزوں میں سے, یہ شریعت کو مطلوب ہے کہ ترقی کیا جائے اور جو ہے نئی نئی چیزیں لوگ ایجاد کریں ٹیکنالوجی کے ذریعے سے, یہ شریعت کو مطلوب ہے. اس لیے قرآن کریم میں جگہ جگہ آتا ہے افلا تتفکرون, اور جو ہے اسی طریقے سے افلا تعقلون, غور و فکر کی دعوت اسی لیے دی جاتی ہے, اور مختلف راستے دکھائے گئے ہیں کہ یہاں کا سفر وہاں کا سفر, تمام چیزیں اس بات کو دلالت کرتی ہیں کہ شریعت اسلامیہ اپنے ماننے والوں کو محدود نہیں رکھنا چاہتی. ہر دور میں, کسی بھی دور میں آپ زندگی گزار رہے ہیں, اس دور کی ترقی اور اسلام ایک ساتھ چلے گا, اور ہر جگہ اسلام ہمارا تعاون کرتا ہے, ہمیں رہنمائی کرتا ہے. جزاکم اللہ خیر.